बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क्लास नंबर 186, पारा नंबर 19, सूरह अन-नहल, अन्नमल, सूर्य अन्नमल का आज आगाज हो रहा है। आयत नंबर 1 से 26 तक इंशाअल्लाह हम कवर करने की कोशिश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अन्नमल, ये मक्का की जिंदगी के दरमियानी अहद में ये सूरत नाजिल हुई थी। ये वो दौर था जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मुखालिफत थी वो उरूज पर थी। तौसीन हुरूफ मुक़त्तआत तंबीह के लिए है, मुतवज्जह करने के लिए, कुरान का एजाज बताने के लिए। तिल का आयातुल कुरआनी, ये आयात हैं कुरआन की, यानी जो अब हम रीड कर रहे हैं, जो अब अभी हम पढ़ रहे हैं, ये किसकी आयात हैं? ये कुरआन मजीद की। वो किताबिन, और किताब की, मुबीन वाज़ेह। अब यहाँ पर देखें, दो सिफत कुरान का जिक्र यूं कह लें कि दो दफा आ गया है। एक कुरान खुद नाम से, दूसरा किताब। किताब से मुराद यहाँ पर कुरान की ही बात की जा रही है। तो कुरान यानी कुरान पढ़ी जाने वाली चीज, ये वो आयात हैं जो अब हम पढ़ रहे हैं। और किताब, कुरान लिखी हुई चीज, क्योंकि हम देखते हैं कुरान पढ़ा भी जाता है और कुरान लिखा भी जाता है। ठीक है। फिर है कुरान से मुराद यहाँ पर वो भी है कि ये किताब जो लोहे महफूज में, यानी कुरान की असल जो है लोहे महफूज में हमारे प्रोटेक्टेड है। हुदन, इसका काम क्या है? हुदन हिदायत, व बुशरा और खुशखबरी, यानी सर्रापा हिदायत इसका काम है, और सर्रापा खुशखबरी है। किन लोगों के लिए? लिल मुमिनीन, ईमान लाने वालों के लिए। ठीक है, उनके लिए खुशखबरी है। अच्छा, अगर खुशखबरी को गौर किया जाए तो खुशखबरी वही फील करते हैं जो अल्लाह को फील करते हैं, यानी जिनका रब्त अल्लाह के साथ जाके मिल जाता है। अदरवाइज देखा जाए तो खुशखबरी नहीं महसूस हो रही होती, क्योंकि जो आगे क्वालिटीज बताई जा रही हैं मुमिनीन की, तो वो तो बोझल काम लगता है। जैसे कि अल्लदीना, मोमिनीन वो लोग हैं, युकीमूना, जो कायम करते हैं, अस्सलाह, नमाज, यानी तमाम शुरूत, हुदूद और आदाब की पाबंदी व लिहाज रखते हुए अदायगी करते हैं, फर्ज काम। वो युतून ज़काता, और वो अदा करते हैं ज़कात, जो कि फरीजा है साहिब निसाब के ऊपर। ठीक है। और खैरात हर एक के ऊपर लाजिम है। तो लेकिन ज़कात जो है साहिब निसाब के ऊपर ही लाजिम है। वहुम बिल आखिरती, और वो आखिरत पर, हम यूकिनून, वो यकीन रखते हैं। ठीक है। अब ये जो काम तीन यहाँ बताए हैं, ये तीनों काम बड़े ही बोझल हैं, लेकिन अल्लाह पाक कह रहे हैं इन्हीं लोगों के लिए खुशखबरी है इस कुरान के अंदर, और उन्हें ही मजा आता है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये, उन्होंने अपना अल्लाह के साथ कनेक्शन जो है बड़ा ही स्ट्रांग रख लिया है, तभी उनको नमाज में मजा आता है। नमाज के बगैर वाले टाइम में बेचैनी रहती है। ठीक है, ये भी टाइम अल्हम्दुलिल्लाह फील किया है ना हमने, कि नमाज पढ़ते हैं तो मजा आता है, और नमाज नहीं पढ़ते हैं, या वो वाले दिन आते हैं जब नमाज नहीं पढ़ने की होती है, तो फिर बेचैनी रहती है, नमाज की याद आ रही होती है। ठीक है। तो उन्हीं लोगों के लिए जो है खुशखबरी भी है, जो नमाज कायम रखते हैं, ज़कात अदा करते हैं, और आखिरत पर वो यकीन रखते हैं। ठीक है, क्योंकि कामयाब होने के लिए आखिरत पर ईमान जरूरी है, और आखिरत के लिए काम भी जरूरी है। अब यहाँ पर ये जो दो काम ही बताए हैं, नमाज का भी और ज़कात का भी, ये दो काम हैं। सिर्फ यकीन रखने से काम नहीं चलेगा, बल्कि आखिरत की तैयारी के लिए काम भी करना पड़ेगा। एक लोगों का यहाँ जिक्र किया। अब दूसरा ग्रुप है, इन्नल लदीना ला युमिनून बिल आखिरती, बेशक वो जो नहीं वो ईमान लाते आखिरत पर, ज़य्यना लहुम आमालहुम, अमालहुम, मुज़य्यन कर दिए हमने उनके लिए अमाल उनके, फहुम यामहून, और वो भटकते फिरते हैं। ठीक है, एक ग्रुप क्या बताया गया? वो जो ईमान वाले था। दूसरा ग्रुप वो जो ईमान नहीं रखता, जो दुनिया में खोया हुआ है, इसलिए ईमान नहीं रखता, और वो भटका हुआ है, उसे ये बात पता भी नहीं चल रही, यानी दुनिया में खोने वाली बात उसको एहसास भी नहीं हो रहा कि वो भटका है, भटकता फिर रहा है, उसको हकाइक नजर ही नहीं आ रहा है, यानी दिल का अंधापन है ईमान नहीं होने की वजह से।
الائی کا یہی لوگ ہیں، الذین وہ جو لہم ان کے لیے سوء العذاب برا عذاب ہے، وہم فی الآخرتی اور وہ آخرت میں ہم الاخسرون وہی سب سے زیادہ خسارہ پانے والے ہیں، ٹھیک ہے؟ یعنی کیونکہ وہ دنیا میں کوشش نہیں کرتے آخرت کے لیے، دنیا میں وہ غرق ہو چکے ہیں، ان کو صرف دنیا ہی نظر آ رہی ہے، اور اس کے علاوہ دنیا کا مزہ، دنیا کا انجوائمنٹ، ٹھیک ہے، یہی ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں، پریپیرنگ چل نہیں رہی ہے، اور اسی میں وہ غرق ہو گئے ہیں، اندھے بنے پھر رہے ہیں، دل اندھا ہو چکا ہے، تو ان کے لیے کیا ہے پھر؟ ان کے لیے برا عذاب تیار رکھا ہوا ہے، اور آخرت میں ان کے لیے بہت ہی خسارے والی جو ہے سچویشن بنی ہوئی ہوگی۔ وَإِنَّكَ اور بے شک آپ لَتُلَقَّى البتہ آپ دیے جاتے ہیں القرآن قرآن من لدن پاس سے حکیم علیم حکمت والے علم والے آپ کے رب کی طرف سے، ٹھیک ہے؟ یعنی فارمل طریقے سے باقاعدہ قرآن جو ہے رسول اللہ کو سکھایا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مراد ہیں، آپ فارمل طریقے سے باقاعدگی طریقے سے ان کو سکھایا گیا، اور وہ لوگ جو قرآن کو اہمیت نہیں دیتے تو ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ قرآن کوئی عام چیز نہیں ہے بلکہ حکمت اور علم والے کی طرف سے ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے حکمت اور علم الگ ذکر کیا ہے، اگرچہ علم جو ہے حکمت میں ہی داخل ہوتا ہے، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ نے یہاں پر الگ الگ دونوں کوالٹیز بیان کری گئی ہیں کہ یہ قرآن کس کی طرف سے ہے؟ حکمت والے کی طرف سے ہے اور علم والے کی طرف سے ہے۔ اذ قالا جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے، اب یہاں پر رسول اللہ کو تسلی دی جا رہی ہے، اور یاد رکھیں یہ صورت کب نازل ہوئی تھی؟ جب شدید مخالفت عروج پر تھی اہل مکہ کی، ٹھیک ہے؟ تو رسول اللہ کو پھر اللہ تعالیٰ قصے سنا کر تسلی دیا کرتے تھے، موٹیویٹ دیا کرتے تھے، ایک ڈھارس بنایا کرتے تھے، یہاں پر بھی تسلی دی جا رہی ہے پھر سے موسیٰ علیہ السلام کا قصہ سنا کر۔ اذ قالا جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے لأہلہ اپنے گھر والوں سے، انی آنست نارا بے شک میں مانوس ہو رہا ہوں ایک آگ سے، ٹھیک ہے؟ یعنی میں نے دیکھی ایک آگ۔ اب یہاں پر مدین سے واپسی کا سفر ہے، یعنی مدین میں 10 سال گزارنے کے بعد اب وہ مصر کی طرف جا رہے ہیں پوری فیملی کے ساتھ۔ سآتیکم ان قریب میں لاؤں گا تمہارے پاس، منہا اس میں سے، بھی خبرن کوئی خبر، کہ ہم اس وقت کہاں پر ہیں اور یہ جو روشنی ہے یہ کہاں ہے، اور یہ علاقہ کون سا ہے، اور مطلب کیا انفارمیشن ہے یہاں، ہم کہاں ٹھہرے ہوئے ہیں۔ او یا آتی کم میں لاؤں گا تمہارے پاس، بشہابن ایک انگارہ، قبسن جلتا ہوا، لعلکم تاکہ تم تسقلون تم تاپ سکو، ٹھیک ہے؟ اب سوچیں کہ رات کا ہی وقت ہے، obvious بات ہے، دن میں تو ہمیں آگ نہیں نظر آتی ہے نا، رات کا سفر کرتے کرتے رات بھی ہو گئی ہے، اور ان کو ایک روشنی نظر آ رہی ہے، اور یہ سمجھ آ رہا ہے کیونکہ وہ دور کوئی لائٹس والا دور تو نہیں تھا۔ آج کے دور میں اگر ہم اس طرح کی روشنی دیکھیں تو ہو سکتا ہے ہم گمان کر لیں کہ شاید کوئی لائٹ وغیرہ کوئی ہے فیملی، لیکن وہاں پر کیا تھا؟ آگ کا ہی دور تھا، تو انہوں نے یوں ہی فیل کیا کہ کوئی آگ جل رہی ہے، کافی روشنی ان کو محسوس ہوئی، تو فیملی سے کہتے ہیں کہ تم یہاں ٹھہرو، کیونکہ obvious بات ہے لمبا سفر کر کے آ رہے ہوں گے، تھکی ہوئی ہوگی، کہ میں جو ہوں آگ لے کر آتا ہوں، اور تاکہ ہم اس سے کچھ تاپ بھی سکیں۔ پھر فلما تو جب جا وہ آیا اس آگ کے پاس، یعنی موسیٰ علیہ السلام جب آئے ان آگ کے پاس، نو دیا تو پکارے گئے، ان کے بور کا برکت دیا گیا، من فی النار جو آگ میں ہے، ومن اور جو حولہا اس کے ارد گرد ہے۔ اب یہاں پر کچھ مراد کیا جاتا ہے کہ من فی النار یعنی یا تو موسیٰ علیہ السلام کی بات کی جا رہی ہے، اور ومن حولہا سے مراد فرشتے ہیں کہ اس کے آس پاس فرشتے تھے، یا پھر کہا جاتا ہے کہ من فی النار یعنی فرشتے ہیں اور حولہا بھی فرشتے ہیں، اور ایک روایت میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آگ کی جگہ خود اللہ تعالیٰ ہے، اور ومن حولہا یعنی ارض شام ہے، اور نور سے مراد جو ہے یعنی نار سے مراد جو ہے نور ہے، اللہ کی قدرت، نور سے مراد اللہ کا جلوہ ہے، ٹھیک ہے؟ اور نور تھا کیونکہ وہ آگ نہیں تھی بظاہر، وہ اللہ کا نور تھا، اللہ کا جلوہ تھا، تو وہ بابرکت تھا، اللہ کی قدرت تھی، اور ومن حولہا جو اس کے ارد گرد ہے۔ اور سبحان اللہ اور پاک ہے اللہ تعالیٰ رب العالمین جو رب ہے تمام جہانوں کا، اس لیے ہی اللہ تعالیٰ نے کہا وہ آگ جو ہے بابرکت ہے۔ یا موسیٰ اے موسیٰ
बेशक, इन्ना हूँ बेशक, अना मैं ही अल्लाह अल्लाह हूँ, अल अजीजुल हकीम निहायत जबरदस्त बहुत हिकमत वाला। अब यहाँ पर इन्नहू की ज़मीर इस्तेमाल हुई है, यानी वो जो तुम्हें तसव्वुर में है, शहाना अंदाज में अल्लाह ताला बता रहे हैं ए मूसा, वो जो तुम्हारे तसव्वुर में है वो कौन हूँ, मैं ही हूँ, मैं हूँ अल्लाह ताला। ठीक है, यानी बेशक वो, यानी बेशक वो जो हूँ, जो तुम्हारे तसव्वुर में है खुदा के मुतालिक, वो मैं ही हूँ। यानी अल्लाह ताला यहाँ पर शाहाना अंदाज में कह रहे होते हैं कि वो मैं ही हूँ जो जबरदस्त है, हिकमत वाला है। वो अल्क यासाक, और डाल दे लाठी अपनी, फलम्मा, तो जब रआहा, उसने देखा उसको, यानी लाठी को, अपनी असा को, तहतजु के वो हरकत करती है, का अन्नहा, गोया कि वो जान सांप है, वल्लाह, वो मुंह मोड़ गया, मुदबिरन, पीठ फेरते हुए, वलम, और नहीं, युअक्किब, उसने पीछे मुड़ के देखा, क्योंकि जैसे ही उन्होंने अपनी आसा डाला वो तो जिंदा हो गया एकदम से और सांप बन गया। तो मूसा अलैहिस्सलाम फौरन से वहां से दौड़ गए, ठीक है, और पलट के भी नहीं देखा। फिर या मूसा, ए मूसा, ला तखफ, ना तुम डरो। अब जाहिर सी बात है, कहीं भागते भागते कहीं पेड़ के पीछे छुपे होंगे या कोई भी सिचुएशन ठहरी होगी। फिर अल्लाह ताला जब आवाज देते हैं कि ए मूसा, ना तुम डरो, इन्नी, बेशक मैं, ला अखाफू, नहीं डराता, लदय्यल मुरसलून, मेरे जानिब में, यानी अपने पैगंबरों को, जो मेरे पास रसूल होते हैं वो नहीं डरा करते हैं। ठीक है, यानी जो रसूल होते हैं उनको जेब नहीं देता कि वो डरे। अब क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम इंसान भी थे तो obvious बात है, नॉर्मल इंसान तो देख के डर जाएगा, लेकिन क्योंकि वो पैगंबर, उनको जिम्मेदारी यहाँ पर नब्वत दी गई थी, उन्हें पैगंबराना जिम्मेदारी दी गई थी, पैगंबर जो है यहाँ पर बनाया गया था, तो इसलिए उनको कहा जा रहा है कि पैगंबर नहीं डरा करते। इल्ला, मगर, मन, जिसने ज़लमा, जुल्म किया, तुम्मा, फिर बदला, उसने बदल दिया, हुस्नन, नेकी से, बाद बात, सू, इन बुराई के, इन्नी, तो बेशक मैं, गफूर, बहुत बख्शने वाला हूँ, रहीम, निहायत रहम करने वाला हूँ। अब यहाँ पे देखें, एक नॉर्मल साइकोलॉजी की, इंसानी साइकोलॉजी की बात हो रही है, यानी हमारी इंसानी नफ्सियात। अगर कोई बड़ी जिम्मेदारी हमें कोई दी जा रही हो और जिसका वास्ता, डायरेक्टली वास्ता अल्लाह ताला के साथ हो, अल्लाह के दीन के साथ हो, और अगर कोई हमने मादी में इस तरह संगीन गुनाह किया हुआ हो, तब हम समझते हैं कि हम डिजर्विंग नहीं है। ठीक है, हम जो हैं हमें ये काम नहीं देना चाहिए, ये बहुत बड़ा मुबारक काम है। तो हम अपने गुनाह की तरफ ही मायल रहते हैं और उसी को याद रखते हैं और अफसोस ज़्यादा रहते हैं और मायूसी की तरफ जाते रहते हैं। ठीक है, अब क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम से भी एक कत्ल हुआ था, और आप देखें ना कि अगर हमसे कोई ज्यादती हो जाए, मिसाल के तौर पे आपने बच्चे को ही हिट किया, क्योंकि माओं का जबर बच्चों पे चलता है, और वो हिट होने का इतना हो जाए कि बच्चे के खून निकल आए, तो माँ को वो कभी भी वो बात भूली नहीं जाती। ठीक है, वो कभी नहीं भूलती कि मेरी वजह से, यानी मैंने इतना संगीन उसको हिट किया था, कि मैंने इंटेंशनली नहीं हिट किया था, अनइंटेंशनली ही मारा था, लेकिन उस मारने की वजह से उसके खून निकल आया था। वो माँ वो बात कभी नहीं भूलती। ठीक है, एहतियात तो रखती है लेकिन कभी भूलती भी नहीं है। और यहाँ पर मूसा अलैहिस्सलाम से कत्ल हुआ था उनके पास्ट में, हमें याद है ना कि वो मिस्र में थे, तो एक आदमी की वजह से उन्होंने एक को ही मारा और वो फट मर ही गया था, और फिरौन ही था वो, तो इनसे हो गया था, उसी के ही चक्कर में ये फिर वहां से फरार हो गए थे, वहां से निकल गए थे मदियन की तरफ। खैर, तो लेकिन वो बात तो इन्हें याद थी ना, हम तो हल्की सी हिट नहीं भूलते, तो कत्ल तो बहुत बड़ी चीज हो गई, इंसान भूले से नहीं भूल सकता। ठीक है, तो अल्लाह ताला उसी की तरफ इशारा कर रहे हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है, हो सकता है फौरन से जहन में आया हो इनके भी, जैसे नॉर्मल इंसानों के जहन में आता है, अपना गुनाह याद आता है फौरन से जब कोई बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है। तो यहाँ पर अल्लाह पाक फौरन से जस्टिफाइड कर रहे हैं कि जिसने जुल्म किया फिर उसने बदल दिया नेकी से, बात बुराई के। ठीक है, यानी जो गुनाह हो चुका वो हो चुका, लेकिन तौबा करके और उसने दोबारा से रिफ्रेश स्टार्ट किया। ठीक है, यानी उसने कंटिन्यू नहीं किया उसी गुनाह को, उसने क्या किया, दोबारा से नया चैप्टर ओपन किया अपने लाइफ का, पिछले चैप्टर को उसने बंद कर दिया तौबा के जरिए। ठीक है, अल्लाह से माफी मांगकर, और वो जो माफी है मेरे ख्याल में वो इंसान हमेशा ही मांगता होगा, हमेशा ही मांगने की जरूरत भी है। और लेकिन उसने अब दूसरा चैप्टर शुरू कर दिया, अब जब दूसरे चैप्टर का जो आगाज हुआ है तो वो अब रिफ्रेश अंदाज में हुआ है। ठीक है,
तो फिर क्या होगा, क्योंकि अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं यहाँ पर, अपनी सिफत बता रहे हैं कि जब आप रिफ्रेश स्टार्ट करोगे, पहले वाले चैप्टर को तौबा इस्तगफार से क्लोज करके और नेकी की तरफ मजीद रागिब होगे, तो अल्लाह ताला कौन है, बख्शने वाले निहायत रहम करने वाले हैं। ये एक उसूल ही है हमेशा से कि जब आपसे कोई गुनाह हो जाए और उस गुनाह के बाद अगर नेकी कर ली जाए, ठीक है, यानी नेकी में इजाफा, जैसे गुनाह में भी तो इजाफा ही किया था ना, गुनाहों में इजाफा कर लिया था एक और गुनाह करके, तो उसका जो मुतबादिल क्या होगा, नेकी में, अब नेकियां करने के बाद मजीद एक और नेकी में इजाफा, कोई और मजीद नेक काम शुरू कर दें जिससे कि उसका इजाफा हो जाए, यानी नेकी का इजाफा हो जाए और गुनाह जो है मिट जाए। तो यहाँ पर भी अल्लाह ताला वही कह रहे हैं कि उसने बदल दिया नेकी से, यानी उस गुनाह को नेकी करके बदल दिया। ठीक है, वो पीछे चला गया गुनाह और मजीद नेकी जो है वो रोशनी की तरह वाजे होना शुरू हो गई, और वो उतनी नेकी की उसने कि वो गुनाह पीछे को चला गया, धकेल दिया गया, हो सकता है नाम अमान से वो मिट गया। ठीक है, तो अल्लाह ताला उसके लिए बख्शने वाले, रहम करने वाले हैं, क्योंकि अब बहुत बड़ी जिम्मेदारी इनको दी जा रही थी। फिर वो अदखिल, और दाखिल कर दे, यदा का अपना हाथ, फी जईबी का अपने गिरेबान में, तखरुज निकलेगा वो, बैज़ा सफेद, मिन गैरि सूइन, बगैर किसी तकलीफ के, यानी बिल्कुल चमकता हुआ, लेकिन कोई तकलीफ भी नहीं हो रही है, ऐसा भी नहीं हो रहा कि कोई ठंडा गरम महसूस हो रहा हो या सनसनाहट महसूस हो रही हो, बिल्कुल ऐसा नहीं है। बस अपने गिरेबान में डाला और निकाला तो वो चमक रहा था। फिर तिसई आयात, नौ निशानियां में से है, इला फिरौना, फिरौन की तरफ, व कौम ही, उसकी कौम के। अब ये निशानियां जो है हमने गाहे बगाहे पढ़ते भी आए हैं कि मूसा अलैहि सलाम को मजीद क्या क्या निशानियां दी गई हैं। ठीक है, लेकिन उनमें से ये एक निशानी थी, बेदो और यद बेदो, कि हाथ जो था वो सफेद हो जाया करता था। इन्नहुम, बेशक वो कानू है वो कौमन लोग, फासिकीन, नाफरमान, यानी अब ऐसी कौम की तरफ भेजा जा रहा है जो उनकी जिनसे ही वो फरार हुए थे। ठीक है, यानी हमारी कमजोरियों से हमें आजमा लिया जाता है। ठीक है, ये भी एक उसूल है, तो इसलिए अपनी कमजोरियों पे वर्क करना है ताकि हम उस कमजोरी से आजमा ना लिए जाएं, अपनी कमजोरियों को स्ट्रेंथ में तब्दील करना है, या यूं कह लें कि अपनी कोई भी एक कमजोरी को कंटिन्यूस नहीं रहने देना, क्योंकि जो कमजोरी हमारी कंटिन्यूस रह गई, अब देखे ना, फिरौन की कमजोरी मूसा अलैहिस्सलाम की 10 साल तक कंटिन्यू रह गई, मदियन में थे लेकिन फिरौन की तरफ वो लौट कर नहीं जा रहे थे। ये तो अब 10 साल के बाद उन्होंने हिम्मत की, या यूं कह लें कि तकदीर का लिखा था कि अल्लाह ने उनको हिम्मत दी, जुर्रत दी कि वो दोबारा मिस्र की तरफ आए। ठीक है, तो लेकिन कमजोरी कंटिन्यूस रह गई, तो फिर वहीं से हम आजमा लिए गए, तो अपनी कमजोरियों पे हमने वर्क करना है ताकि उससे हम आजमाइश में ना ही मुब्तला हों। अब फिर अल्लाह ताला ने आगे बता दिया था कि जिस कौम की तरफ तुम जा रहे हो वो बहुत नाफरमान है, तो इसलिए वेल प्रिपेयर्ड होके अल्लाह ताला वहां भेज रहे थे। फलम्मा, तो जब, जाअत हम, आ गई उनके पास, आयातुना, हमारी निशानियां यानी मौजिजात, मुबसिरतन, रोशन, वाज़ेह, कौलू, उन्होंने कहा, यानी वो कहने लगे, कौन, फिरौन और फिरौन के अहले दरबारी, हादा, ये सिहर मुबीन, खुला जादू है। अब यहाँ पर हमें मुख्तसर सी डिटेल दी जा रही है, हालांकि पिछली आयत, पिछली सूरतों में हमने काफी डिटेल देखी है कि क्या गुफ्तगू हुई थी फिरौन और फिरौन के दरबारियों के बीच में मूसा अलैहिस्सलाम के सामने, और किस तरह से मूसा अलैहिस्सलाम ने दिखाया था, किस तरह से फिरौन भी डरा था, और किस तरह से फिर एक चैलेंज का समा बनाया गया था जादू की तरफ का। तो यहाँ पर हमें एक शॉर्ट वर्जन बता दिया गया कि उनके पास जब भेजा गया, आयत हमारी पहुंचाई गई, तब क्या हुआ, फिरौन कहने लग गया ये खुला जादूगर है। ठीक है, और एक गौर करें एक बात पर, क्योंकि हमने पिछली, इसी सूरत नहीं, पिछली सूरत में हमने इख्तिताम पे देखा कि आपने रिश्तेदारों को तबलीग करनी है, लेकिन साथ ही हम मूसा अलैहिस्सलाम के तबलीग में हम देख रहे हैं कि वो वेल प्रिपेयर्ड होके गए थे। ठीक है, एवे ही मुंह उठाकर नहीं पहुंचे थे फिरौन के दरबार में, उनकी कौम का फितना जादू था, और जैसे कि हमारी कौम का फितना माल है, ठीक है, ऐसे ही उनकी कौम का फितना जादू था। तो अल्लाह ताला ने जादू के ही जरिए, यानी हक के जरिए उस जादू यानी बातिल को अल्लाह ताला ने डिफेंड किया था, करवाया था मूसा अलैहि सलाम से। ठीक है, तो वेल प्रिपेयर्ड होकर के वहां भेजा गया था। तो हमारे लिए भी है ही ये
کہ ہم بھی اگر کسی سے کوئی بات کہیں تو ویل پریپیئرڈ ہو کر بات کریں، ایسے ہی منہ اٹھا کر کسی کو کچھ بھی نہ کہہ دے کہ بات کا اثر ہی ختم ہو جائے۔ ابھی موسیٰ علیہ السلام بغیر کسی اجازت کے بس ایسے ہی منہ اٹھا کے پہنچ جاتے تو کیا فرعون ٹکنے دیتا؟ فرعون نے جب ان کا عصا دیکھا، ید بیضاء دیکھا، تب تھوڑا اس نے ان کو سیریس لیا، تبھی تو ان کو چیلنج دیا۔ اور اگر ان کے پاس یہ دونوں نہ چیزیں ہوتی تو کیا صرف باتوں سے وہ قائل ہو جاتا؟ ٹھیک ہے، تو کیونکہ اللہ تعالیٰ کو پتا تھا وہ کس چیز سے قائل ہوگا، حالانکہ اس سے بھی نہیں ہوا، اللہ نے تو مجھے تمام کرنی تھی، لیکن اللہ نے فل پریپیئرڈ ہو کر کے موسیٰ علیہ السلام کو ٹرینڈ کر کے اور سب چیزیں ہاؤ بھاؤ بتا کر بھیجا۔ یعنی اگر ہم بھی کسی کے سامنے سے تبلیغ کرنے جا رہے ہیں تو ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ سامنے والے کا مزاج کیا ہے، سامنے والے کی دلچسپیاں کیا ہیں، سامنے والے کی بظاہر کمزوریاں اور اسٹرینتھ کیا ہے، ٹھیک ہے، اس کے اکارڈنگلی پریپیئرنگ کی جائے اور پھر اس بات کو آگے واضح کیا جائے۔ پھر یہ آگے یہاں تک اچھا موسیٰ السلام کی ایک اور آیت ہے، وجحدوا، اور انہوں نے بظاہر انکار کیا، بیہا، ان کا یعنی تمام نشانیوں کا، واستیقنتها، حالانکہ یقین کر لیا تھا اس کا، انفسهم، ان کے دلوں نے، ظلمن، ظلم، و علومن، اور سرکشی سے، ٹھیک ہے، یعنی بظاہر انکار ظلم کے ساتھ اور سرکشی کے ساتھ کیا، حالانکہ دل نے اس بات کو ایکسپٹ کر لیا تھا، یعنی دل تو اللہ پاک کو پتا ہے نا دلوں کا حال، دل جانتا تھا، لیکن ظلم کی وجہ سے یعنی مفاد پرستی، نفت کا فائدہ، ٹھیک ہے، اور دوسری کیا وجہ تھی؟ اپنی خود پرستی، تکبر، ان چیزوں کی وجہ سے، یعنی اگر موسیٰ علیہ السلام کی بات مان لی جاتی تو یہ خدشہ تھا کہ تخت سے اترنا پڑ جاتا، ٹھیک ہے، یعنی ظلم کہتے ہیں نا کسی کو اس کا حق نہیں دینا، اور ظلم کی بنیادی وجہ جو ہوتی ہے وہ مفاد پرستی ہوتی ہے، یعنی کوئی ایسی چیز برداشت نہیں کرنا، تکبر، تکبر یعنی کوئی ایسی چیز برداشت نہیں کرنا جو بڑائی کے آڑے میں آئے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر ان کا مفاد پرستی، نفس کا فائدہ بھی ختم ہو رہا تھا، خود پرستی کا بھی فائدہ، اگر موسیٰ علیہ السلام کو مان لیتے تو انہوں نے اپنے دل کی جو بات تھی اس کو ڈینائی کرا، اور ظلم اور علو کے ساتھ انہوں نے ڈینائی کرا موسیٰ علیہ السلام کی بات کو۔ فَانظُرْ، تو دیکھو، کیفا، کس طرح کانا ہوا، عاقبۃ المفسدین، انجام فساد کرنے والوں کا۔ اب ہم نے دیکھ رکھا ہے نا موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا، یعنی فرعونیوں کا کیا انجام ہوا تھا، چلو بھر پانی میں ڈوبے گئے تھے، ٹھیک ہے، پانی جو ہے ابھی ڈاؤن پہ تھا کہ یہ ڈوب گئے تھے، سوچیں، مطلب وہ کتنی حقارت بھری بات ہوتی ہے نا کہ چلو بھر پانی میں ڈوب کے مر جاؤ، یعنی ایک شرمندگی کی بات ہوتی ہے کہ ہم چلو بھر پانی میں ڈوب کے مر گئے، اور ان کو لٹرلی چلو بھر پانی میں ڈوب کے مروایا گیا تھا، ٹھیک ہے، ڈبایا گیا تھا انہیں، یہ پورے سمندر کے اندر نہیں غرق ہوئے تھے کہ بہت سارے پانی میں نہیں، کنارے پہ جا کر کے یہ غرق کر دیے گئے تھے۔ خیر آگے ہے دوسری قوم کا ذکر کیا جا رہا ہے، وَلَقَدْ، اور البتہ تحقیق، آتینا، دیا ہم نے، داؤد کو، وہ سلیمان، اور سلیمان کو، علم، ٹھیک ہے، اب داؤد علیہ السلام، ان کے بیٹے سلیمان علیہ السلام، اب یہاں پر داؤد علیہ السلام وہی ہیں جو طالوت اور جالوت کے درمیان میں جب لڑائی ہوئی تھی تب ان کو داؤد علیہ السلام کو پیغمبر بنایا گیا تھا، ٹھیک ہے، ان کو بادشاہت بھی دی گئی تھی، لیکن یہاں پر بادشاہت کا ذکر نہیں کیا جا رہا، یہاں پر علم کا ذکر کیا جا رہا ہے، حالانکہ سلیمان علیہ السلام کو بھی بہت بڑی سلطنت دی گئی تھی، وہی پیغمبر ہے نا، یاد آ رہا ہے نام ان کا، سلیمان علیہ السلام، وہی جو بولیاں جانتے تھے، جنوں کو، جن کے تابع جن تھے، ٹھیک ہے، یہ وہی پیغمبر ہیں، لیکن یہاں پر ان دونوں کی ان خصوصیات کا ذکر نہیں کیا جا رہا، بلکہ کس کا ذکر کیا جا رہا ہے؟ علم کا ذکر کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، یعنی علم جو ہے بادشاہت سے بھی اوپر ہے۔ پھر ہے وقولا، اور ان دونوں نے کہا، الحمد، سب تعریف للہ، اللہ کے لیے ہے، اللہ وہ جس نے فضلنا، فضیلت دی ہمیں، علی کثیر، اکثریت پر، من عبادہ ہی، اپنے بندوں میں سے، المؤمنین، ایمان لانے والوں میں سے، یعنی علم کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ان کو فوقیت عطا کری۔ وورثا، اور وارث ہوا، سلیمان، سلیمان، داؤد کا۔ اب یہاں پر وراثت ہمیں پتہ ہے نا، انبیاء کے وارث علم کی بنیاد پر ہوتے ہیں، نہ کہ زمین و جائیداد کے، ٹھیک ہے، وہ تو صدقہ ہو جاتی ہے، تو یہاں پر علم کی ہی بات کی جا رہی ہے، علم اور نبوت کی، کہ نبوت میں بھی وارث ہوئے تھے۔ وقولا، اور اس نے کہا، یا ایوہ الناس، اے لوگو، علمنا، سکھائے گئے ہم، منطق، بولی، الطیری، پرندوں کی، وَأُوتِينَا، اور دیے گئے ہم، من کل شیء، ہر چیز، یعنی ضرورت کی، یعنی ہر چیز، یعنی کثرت مراد ہے یہاں پر، ہر سے مراد، یعنی ہر طرح کے
وسائل کا استعمال جو ہے سکھایا گیا، یعنی علم، نبوت، مال، حکمت، بولیاں، یہ ساری کیا ہیں، یہ ہمیں ہر چیز جو ہے دی گئی۔ ان بے شک ہاضا یہ، لہوا البتہ وہ، الفضل فضل ہے، المبین واضح۔ وخشرا اور اکٹھا کیے گئے، لسلیمان سلیمان کے لیے، جنودہ لشکر، اس کے لشکر، من الجنی جنوں میں سے، والانسی اور انسانوں میں سے، والطیری اور پرندوں میں سے، فہم تو وہ یوزعون وہ گروہ میں تقسیم کیے جاتے ہیں، یعنی ڈسپلن وے میں سلیمان علیہ السلام نے آرگنائز کیا ہوا تھا ان قوموں کو بھی، ان گروپس کو بھی، ٹھیک ہے۔ پھر ہے حتیٰ یہاں تک کہ اذا جب اتو وہ آئے، علی واد النمل وادی پر چونٹیوں کی، قالت کہنے لگی، نملتن ایک چونٹی، اب یہاں پر جو تھا سلیمان علیہ السلام فوج کو ایک سائز کے اوپر لے کے نکلے ہوئے تھے، تب وہاں سے گزر ہو رہا تھا تو ایک چوٹی نے کہا، یا ایوہ النملو اے چوٹیوں، ادخلو داخل ہو جاؤ، مساکنکم اپنی گھروں میں، لا یحطمنکم نہ کچل ڈالے تمہیں، سلیمان و سلیمان و جنودہ اور لشکر اس کے، وہم اور وہ، لا یشعرون نہیں وہ شعور رکھتا ہو، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر چوٹی کا حسن زن دیکھیں کہ وہ کہہ رہی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ کچل ڈالیں تمہیں، کیونکہ دیکھ رہی ہے کہ وہ پوری جو ہے لشکر نکل پڑے ہیں، لیکن یہ نہیں کہہ رہی ہے کہ وہ ہمیں جانبوجھ سے کچل ڈالیں گے، اس کو پتا ہے کہ ہم بہت چھوٹے ہیں، شاید دکھائی نہ دیں اتنا بڑا لشکر، ہمیں دیکھ نہ سکے، تو ایسا نہیں ہو کہ وہ لاشعوری میں تمہیں کچل ڈالے، ٹھیک ہے، یعنی حسن زن چوٹی کا۔ پھر فتح بسما تو مسکرا دیے، ضاحکن ہنستے ہوئے، من قولہا اس چوٹی کے بعد سے، وقالا اور کہا، پھر سلیمان علیہ السلام نے کہا جب یہ بات سنی، ربی اے میرے رب، اوزعنی توفیق دے مجھے، ان کے اشکرا میں شکر ادا کروں، نعمتک التی تیری نعمت کا، وہ جو انعامت انعام کیا تو نے، علیہ مجھ پر، وعلی والدیہ اور اوپر میرے والدین کے، وان اعمل صالحا اور یہ کہ میں عمل کروں نیک، ترضاہ آپ راضی ہو جائیں جس سے، وَأَدْخِلْنِي اور داخل کر مجھے، بِرَحْمَتِكَ ساتھ اپنی رحمت کے، فی عبادک الصالحین اپنے بندوں میں جو نیک ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ جنت میں بھی انسان اللہ کی رحمت کے ساتھ ہی داخل ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر ایک اصول دیکھیں کہ جب بھی کسی نعمت کا آپ کو احساس ہو جائے اور اللہ تعالیٰ دکھا دیں وہ نعمت، اور آپ کو فیل بھی ہو جائے کہ ہاں واقعی اللہ نے یہ انعام کیا ہوا ہے، تب کیا کرنی ہے، فوراً سے دعا کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بھی کیا ہے، ربی، یہ ربی والی دعا ہے، ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی، وان اعمل صالحا ترضاه، وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین، وتفقد اور اس نے جائزہ لیا، الطیرہ پرندوں کا، فقولا پھر کہا، ماں کیا ہے، لیا مجھے، لا ارى الہدہد نہیں میں دیکھتا ہوں ہدہد کو، ام یا کانا ہے وہ، من الغائبین غائب ہونے والوں میں سے، لأعذبنہ البتہ میں ضرور سزا دوں گا اسے، عذابا شدیدا سزا شدید، او لأذبحنہ اور البتہ میں ضرور ذبح کروں گا اسے، او یا لیاتینی البتہ وہ ضرور لائے میرے پاس، بسلطان مبین کوئی دلیل واضح۔ فمکث تو وہ ٹھہرا، غیر بعید تھوڑی دیر، فقالا تو کہا، ہدہد نے، یعنی بس ابھی تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی تو ہدہد نے جو تھا ان کو بلایا، یعنی آ گیا خود، اور فقالا تو کہنے لگا، احط تو احاطہ کیا میں نے، بیما اس کا جو لم نہیں، تو ہد آپ نے احاطہ کیا بھی جس کا، وجئتک اور لایا ہوں میں آپ کے پاس، من سبا سے، بنبأ ایک خبر، یقینی، کیونکہ یہ ہو سکتا ہے یہ قوم سبا نام ہو یا علاقے کا نام ہو، اور یہ یمن کا علاقہ تھا، یمن میں تھا، سلیمان علیہ السلام جو تھے وہ فلسطین میں تھے، ٹھیک ہے، تو اس لیے ہی وہ کہہ رہا ہے کہ آپ کو ہو سکتا ہے نہیں پتا ہو اس بات کا، اور پھر وہ کنفرمیشن کے ساتھ وہ بات لا رہا ہے، کیونکہ اب سلیمان علیہ السلام کوئی ایویں ہی بات پہ تو یقین نہیں کر لیتے، تو وہ کہہ رہا ہے کہ میں یقینی بات لے کر آ رہا ہوں، انی بے شک میں، وجد تو پایا میں نے، امرأتن ایک عورت کو، تملکہم وہ حکمرانی کرتی ہے ان پر، وہ اوتیت اور وہ دی گئی ہے، من کل شیء ہر چیز ضرورت کی، ٹھیک ہے، اور یعنی جس چیز کی اس کو ضرورت ہے اس کے پاس ہے، وَلَہا اور اس کے لیے، عرش عرش ہے، تخت ہے، عظیم بہت بڑا، اب دیکھیں یہاں وہ بہت متاثر تھا اس
ملکہ کے تخت سے۔ وجدتها پایا میں نے اسے وقومها اور اس کی قوم کو یسجدون وہ سجدہ کرتے ہیں للشمس سورج کو من دون اللہ سوائے اللہ کے، وزینا اور مزین کر دیے لہم الشیطان ان کے لیے شیطان نے اعمالہم ان کے اعمال، یعنی شیطان کے اس خوبصورت اعمال کی وجہ سے وہ شرک کو دیکھ ہی نہیں پا رہے ہیں کہ وہ شرک کر رہے ہیں۔ فصدہم پھر اس نے روک دیا انہیں عن السبیل سیدھے راستے سے، فہم پس وہ لا یہتدون نہیں وہ ہدایت پاتے۔ اللہ یہ کہ نہیں یسجدو وہ سجدہ کرتے للہ اللہ کے لیے، الذی وہ جو یخرجو نکالتا ہے الخبء چھپی ہوئی چیز کو فی السماواتی آسمانوں سے، جیسے کہ سورج ہے چھپ جاتا ہے پھر نکل آتا ہے، اسی طرح چاند ستارے، والارض اور زمین میں، ویعلم اور وہ جانتا ہے ما جو تخفون تم چھپاتے ہو، وما تعلنون اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو۔ اللہ اللہ لا نہیں الہ کوئی الہ برحق الا مگر ہوا رب العرش العظیم وہی ہے رب جو عرش عظیم ہے۔ آج کی ہماری آیت یہی ہے اور میٹنگ بھی یہی اینڈ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے؟ چلیں جی، سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔